अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर कताब से मुखातिब है। एक बहुत बड़ा सियासी धमाका है, एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। इसने सियासी डायनामिक्स को बदल कर रख दिया है, बल्कि पूरी कलाई खुल गई है कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत कैसे गिरी थी, किसने गिराई थी, कौन कौन से किरदार थे, कैसे पैगामात भेजे जाते थे, कैसे कोऑर्डिनेशन होती थी और कैसे इमरान खान की हुकूमत असल में खान को साइडलाइन किया गया है। जब से इमरान खान की हुकूमत गिरी है, इस मुल्क के अंदर रिजीम चेंज हुआ, उसके बाद इस मुल्क में बेचैनी है, इस्तराब है, एक कदम इस्तेकाम है जो अपनी जगह पर आ ही नहीं रहा। मुल्क का जो एक डायरेक्शन है, वो डायरेक्शन ही सेट नहीं हो पा रही। और यकीन माने कि इस मुल्क के अंदर लोग मारे गए हैं, लोग कत्ल हुए हैं, लोग अपनी जानों से गए हैं। और 75 साल तारीख में पहली दफा ऐसा था कि एक साफी ने जुर्रत की, खड़ा हुआ और उसने नेशनल टेलीविजन के ऊपर सवाल पूछा कि वो कौन था। वो कौन था? अरशद शरीफ साहब। और ये सवाल पूछने के बाद अरशद साहब के साथ क्या होता है हम सब उससे वाकिफ हैं। और लेकिन वो सवाल, उसका जवाब अब बाकायदा से खुलकर सामने आया है। वो शख्सियत बोल पड़ी है, वो बंदा बोल पड़ा है जो मियां नवाज शरीफ का पैगाम लेकर उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब के पास जाता था, उनसे मुलाकातें करता था और मुलाकातों में किस तरह से चीजें तय पाई हैं। मोहम्मद जुबैर साहब, साबिक गवर्नर सिंध, एक अहम तरीन शख्सियत, इन्होंने नवाज शरीफ साहब की पीठ में छुरा घोंपा है और इन्होंने सब कुछ बता दिया है कि वो खुद नवाज शरीफ साहब का पैगाम लेकर जनरल बाजवा के पास जाते थे, मुलाकात होती थी। मुलाकात में क्या बताते थे? जावेद चौधरी साहब ने इसके ऊपर कॉलम लिखा है, आर्टिकल लिखा हुआ है, वो आपके सामने रख देते हैं। जावेद चौधरी साहब लिखते हैं, पहले तो जुबैर साहब के बारे में बताते हैं, उसके बाद वो लिखते हैं, मोहम्मद जुबैर ने चंद दिन कबल मुझसे राब्ता किया और जनरल बाजवा और मियां नवाज शरीफ के राब्तों से मुताल्लिक कुछ हकायक बयान किए। मैं स्टोरी के चंद हिस्सों से वाकिफ था, चनाचे गुफ्तगू के दौरान मैंने उनसे सवाल करता रहा और ये निहायत ईमानदारी से जवाब देते रहे। मैं गुफ्तगू का कुछ हिस्सा उनकी रजामंदी से तहरीर कर रहा हूं। यानी कि मोहम्मद जुबैर साहब खुद जावेद चौधरी साहब को कॉल करते हैं, कॉल करने के बाद ईमानदारी के साथ सारी चीजें बताते हैं और फिर अपनी रजामंदी जाहिर करते हैं कि आप बेशक कॉलम छाप दें, आप बेशक पाकिस्तानी मीडिया और अवाम के सामने रख दें, ताकि वो इस चीज को डिस्कस करें और उन्हें पता चले कि खान के साथ इस मुल्क के अंदर क्या हुआ था। उसके बाद वो कहते हैं, मोहम्मद जुबैर का कहना था कि मियां नवाज शरीफ ने मुझे बहुत इज्जत दी, दो अहम तरीन इदारों का चेयरमैन और गवर्नर सिंध बनाया। मैं जब नजकारी कमीशन का चेयरमैन बना तो $1 बिलियन की नजकारी हुई। मैं मिलियन डॉलर्स के फाइनेंशियल एडवाइजर हायर करता था, लेकिन नवाज शरीफ ने मुझे कभी किसी काम से नहीं रोका और ना किसी की सिफारिश की। लिहाजा मैं दिल से उनका एहसानमंद हूं। उनके एहसानात और इज्जत की वजह से आज तक पार्टी में हूं। मुझे 2018 में पार्टी छोड़ने और नई हुकूमत में अहम पोजीशन की ऑफर हुई थी। 2018 में पार्टी छोड़ने और नई हुकूमत में अहम पोजीशन की ऑफर हुई थी, यानी कि किसी ने उन्हें ऑफर की कि आप नून लीग को छोड़ दें, पीटीआई ज्वाइन करें और उन्हें बाकायदा से एक बड़ी पोजीशन दी जाएगी। अब ये खान ने नहीं ऑफर की थी, किसने की थी ये आपको खुद ही समझ आ जाएगा। मुझे कहा गया कि तुम गवर्नर भी रह सकते हो और नई हुकूमत में अहम पोर्टफोलियो भी ले सकते हो, बस तुमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है। लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। यानी आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं, मोहम्मद जुबैर साहब कह रहे हैं कि 2018 में मुझे कहा गया कि आपने सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, आपको गवर्नर सिंध लगा देंगे, एक और अहम तरीन पोर्टफोलियो देंगे, बस आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। अब क्या कौन रहा था वो भी आपको जुबैर साहब बताएंगे। मेरी बीवी ने मुझे कह दिया था कि अगर तुमने ये ऑफर कबूल की तो मैं तुमसे तलाक ले लूंगी। बहरहाल ठीक, हम लोग शरीफ फैमिली से इतने ज्यादा कमिटेड हैं। मैंने पूछा, क्या जनरल बाजवा के कजन अंजम नजीर वड़ाइच आपकी फैमिली फ्रेंड है? जुबैर साहब ने जवाब दिया, जी हां, यानी जनरल बाजवा साहब के कजन मेरे फैमिली फ्रेंड हैं और मैं उनसे 40 साल पर मुहित मेरे ताल्लुकात हैं और मैं जब भी इस्लामाबाद आता था उनके घर ठहरता था। यानी जनरल बाजवा के कजन के घर मोहम्मद जुबैर साहब जब भी इस्लामाबाद आते थे वो ठहरते थे। मैंने पूछा, क्या आप उनके जरिए जनरल बाजवा से मिलते थे? उनका जवाब था, वो भी एक सोर्स थे, मगर गवर्नर की हैसियत से मेरे जनरल साहब से बराह रास्त ताल्लुकात भी थे। यूं मैं 27 अगस्त 2020 को उनसे मिला। 27 अगस्त 2020 को ये कह रहे, अभी इमरान खान की हुकूमत है, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर है, इमरान खान की हुकूमत कायम है, उस दौरान ये कह रहे हैं 27 अगस्त 2020 को मैं उनसे मिला। मैंने पूछा, आप क्यों मिले थे? उनका जवाब था, मैं मियां नवाज शरीफ साहब का पैगाम लेकर उनके पास गया था। वो कहते हैं मियां नवाज शरीफ का पैगाम लेकर, यानी भगोड़े को, एक प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर को, एक अलानिया मुजरिम जो कन्विक्टेड है, जिसे सजा दे दी गई है, जुबैर साहब कहते हैं कि मैं उसका पैगाम लेकर उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब से जाकर मिला। मैंने पूछा, मुलाकात कैसी रही? उनका जवाब था, मुलाकात का दौरानिया 4 घंटे था। 4 घंटे जनरल बाजवा और जुबैर साहब गुफ्तगू करते रहे और पैगाम मियां नवाज शरीफ ने भेजा था। मियां साहब और मरियम नवाज शरीफ पर पाबंदी थी, उनकी आवाजें, तस्वीर और खबर मीडिया पर नहीं चलती थी। अब उस दौर में मियां नवाज शरीफ साहब की, मरियम साहिबा की
اور جناب ان کی جو خبریں تھی، یہ آواز تھی، وہ میڈیا پر نہیں چلتی تھی، ٹی وی پر یہ نہیں آتے تھے. تو یہ پیغام لے کر زبیر صاحب کس کے پاس جاتے ہیں؟ جنرل باجوہ صاحب کے پاس. یعنی انہیں پیمرا کے پاس جانا چاہیے تھا، پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے پاس، لیکن یہ جنرل باجوہ صاحب کے پاس جا رہے ہیں کہ مریم صاحبہ کی نواز شریف کی تصویر نہیں دکھا جاتی، وہ میڈیا پر نہیں آتے. اور یہاں پر سب کوستے تھے کہ عمران خان ذمہ دار، عمران خان نے آواز بند کی ہوئی ہے. میں نے جنرل باجوہ کو سمجھایا، ریاست نے شیخ مجیب سے لے کر بینظیر بھٹو تک سب پر پابندیاں لگا کر دیکھ لیا ہے، کیا نتیجہ نکلا ہے؟ صرف ملک کا نقصان ہوا. اس بار بھی ان پابندیوں کا صرف ملک کو نقصان ہوگا. یعنی مریم صاحبہ اور نواز شریف پر پابندیاں ٹی وی پر دکھانے میں، اور یہ جنرل باجوہ صاحب سے جا کر شکوا کر رہے ہیں کہ باجوہ صاحب یہ دیکھیں جی مریم صاحبہ کی اور ان کی آواز کیوں بند ہے. یعنی جو کام پیمرا کا ہے وہ آرمی چیف کو جا کر وہ بتا رہے ہیں. جنرل باجوہ نے پوچھا، کہتے ہیں کہ میں نے باجوہ صاحب کو بتایا، تو باجوہ صاحب کا آگے سوال سنیں. جنرل باجوہ نے مجھ سے پوچھا، آپ بتاؤ کہ کیا میں زیادہ پاپولر ہوں یا مریم نواز؟ پاپولر. آرمی چیف کہہ رہا ہے کہ کیا میں زیادہ پاپولر ہوں یا پھر مریم نواز؟ میں نے جواب دیا، یہ فیصلہ آپ کی ریٹائرمنٹ کے بعد ہوگا، آپ ریٹائر ہونے کے بعد لاہور جائیں اور دوسری طرف سے مریم نواز آئیں، فیصلہ ہو جائے گا. اچھا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں یہاں پر. انہوں نے کوئی نہیں کہا ہوگا کہ فیصلہ، انہوں نے کہا جناب آپ ہی سب سے زیادہ پاپولر ہیں، آپ ہی مائی باپ ہیں، آپ ہی کرتا دھرتا، لہٰذا آپ ہی سب سے زیادہ پاپولر ہیں، یہ فشور ہے. میں نے پوچھا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ اس وقت مریم نواز کو سپیس دینے کے لیے تیار نہیں تھی؟ زبیر صاحب کا جواب تھا، یہ بات درست ہے، جنرل باجوہ بار بار کہہ رہے تھے کہ مریم نواز کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور میں جواب میں کہتا رہا کہ یہ فیصلہ کرنے والے آپ کون ہوتے ہیں؟ بہرحال میری کوششیں رنگ لائی اور میاں نواز شریف اور مریم نواز کو سپیس مل گئی. میری کوششیں رنگ لائی اور میاں نواز شریف اور مریم کو سپیس مل گئی. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میری یہ جو 4 گھنٹے کی ملاقات تھی، اس نے رنگ لایا اور نواز شریف صاحب کو اور مریم کو دوبارہ سے ٹی وی کے اوپر، ان کے اوپر گفتگو، بات چیت، ان کی پریس کانفرنس، سب کچھ ٹی وی پر چلنا شروع ہو گیا. مریم صاحبہ کی خبریں چلنا شروع ہو گئی اور 20 ستمبر 2020 کو پی ڈی ایم بن گئی. یعنی اس ملاقات کے بعد 20 ستمبر 2020 کو پھر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم بن جاتی ہے، جس نے عمران خان کی حکومت کو گرایا. میں نے ان سے پوچھا کیا پی ڈی ایم آپ کے مذاکرات کا نتیجہ تھی؟ زبیر صاحب کا جواب تھا، ہاں ایک وجہ یہ بھی تھی. یعنی کہ زبیر صاحب جا کر ملے میاں نواز شریف کا پیغام دے کر باجوہ صاحب سے، اور باجوہ صاحب نے اس کے بعد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم بنا دیتے ہیں. میں نے پوچھا میٹنگ کے بعد کیا ہوا؟ زبیر صاحب کا جواب تھا، میں نے میاں نواز شریف کو ملاقات کی تفصیل سے مطلع کیا، مجھے اس کے بعد جو بتایا گیا میں وہ پیغام لے کر 7 ستمبر 2020 کو دوبارہ آرمی چیف سے جا کر ملا. یعنی انہوں نے جا کر میاں صاحب کو بتایا، میاں صاحب نے پھر انہیں پیغام دیا اور پیغام دے کر 7 ستمبر 2020 کو دوبارہ آرمی چیف سے جا کر ملا. اور اس مرتبہ جنرل فیض حمید بھی اس میٹنگ کے اندر موجود تھے. یعنی اس وقت کا ڈی جی ISI بھی موجود تھا اور آرمی چیف صاحب بھی ادھر موجود تھے. یہ ملاقات بھی طویل تھی اور اس میں بھی بہت کچھ طے ہوا. میں نے پوچھا اس میں بھی بہت کچھ طے ہوا. طے کیا ہونا تھا؟ اوبیسلی میاں صاحب ملک سے باہر ہیں، بھاگے ہوئے، بھگوڑے ہیں، اور اس دوران یہ زبیر صاحب جا کر مل رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں، تو پھر طے کیا ہونا تھا وہ آپ سب کے سامنے ہے. میں نے پوچھا کیا عمران خان کی حکومت کے خاتمے کا فیصلہ اس میٹنگ میں ہوا تھا؟ یہ بولے میں یہ دعویٰ نہیں کرتا، مگر آپ کو بعد کے تمام واقعات دیکھ لیں. میری میٹنگ 7 ستمبر کو ہوئی اور پی ڈی ایم 20 ستمبر کو بنی، اور پھر عمران خان کی حکومت دن بہ دن کمزور ہوتی چلی گئی. اب جو ارشد شریف کا سوال تھا کہ وہ کون تھا، تو یہ کون تھا کا وہاں سے اس کا سارا کھرا جا کر ملتا ہے کہ وہ کون تھا. اب اسٹیبلشمنٹ پھر آپ سے ناراض کیوں ہوئی؟ زبیر صاحب ظاہر ہے اس کے بعد اس دوران مجھے یاد ہے کہ زبیر صاحب کی کچھ حوالے سے خبریں آ گئی تھی مارکیٹ میں کہ یہ جنرل باجوہ صاحب سے جا کر مل رہے ہیں، چھپ کر مل رہے ہیں اور خفیہ رات میں جا کر ملاقاتیں کرتے ہیں. تو جاوید چودھری صاحب نے سوال پوچھا کہ اسٹیبلشمنٹ پھر آپ سے ناراض کیوں ہوگی؟ ان کا جواب تھا مریم نواز نے 23 ستمبر کو، یعنی 20 ستمبر کو پی ڈی ایم بنی اور 23 ستمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر یہ کہہ دیا تھا کہ سیاسی فیصلے GHQ کے بجائے پارلیمان میں ہونے چاہیے. اور پی ایم میاں نواز شریف نے 16 اکتوبر 2020 کو گجرانوالہ میں تقریر کی، ان سے مسائل پیدا ہو گئے. میں نے پوچھا آپ کی ملاقات کی خبر ISPR نے کیوں دی تھی؟ ان کا جواب تھا یہ خبر ڈی جی ISPR نے 23 ستمبر 2020 کو ARY پر بیبر دے کر ریلیز کی تھی. ارشد شریف مرحوم کو 7 بجے خصوصی طور پر اسٹوڈیو میں بٹھایا گیا تھا. یعنی اس وقت ڈی جی ISPR ARY پر بیبر دیتے 7 بجے، ارشد صاحب بھی بیٹھے ہوتے ہیں. ارشد صاحب ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ کیا محمد زبیر کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں آپ کے ساتھ؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں. ڈی جی کا ٹیلی فونک انٹرویو ہوا اور انہوں نے میری دونوں ملاقاتوں کی تصدیق کر دی. میں نے پوچھا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی دونوں میٹنگز کی ریکارڈنگ میاں صاحب کو دے دی گئی تھی؟ یعنی زبیر صاحب جنرل باجوہ صاحب سے جو ملنے گئے تو باجوہ صاحب نے میٹنگ کی ریکارڈنگ کر کے، ان 4 گھنٹوں کی میٹنگ کی ریکارڈنگ کر کے نواز شریف صاحب کو بھی بھیج دی. یعنی زبیر کو وہاں سے بھی ہاتھ ہوا اس کے ساتھ. زبیر صاحب کہتے ہیں جس کے بعد آپ کی میاں صاحب سے تعلقات خراب ہوئے. محمد زبیر کا جواب تھا مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے، لیکن میں یہ صرف آپ سے سن رہا ہوں. تاہم یہ حقیقت ہے کہ ستمبر 2020 کے بعد میرے میاں نواز شریف صاحب سے تعلقات خراب ہو گئے.
مجھ سے شہباز شریف نے کہا کہ آپ نے ہمارے ساتھ غلط بیانی کی تھی. میرا جواب تھا میں اتنی لمبی میٹنگز میں نوٹس نہیں لے سکتا تھا. میں نے جو بتایا ہے اپنی یادداشت کی بنیاد پر، لہٰذا لفظ کا ہیرا پھیری ہو سکتی ہے مگر مفہوم وہی تھا. یعنی کہ شہباز صاحب اور میاں صاحب کو جو ریکارڈنگ پیش کی گئی اور ریکارڈنگز کے مطابق زبیر صاحب نے کوئی باتیں اوپر نیچے کی ہیں، کوئی اپنے پاس سے لگایا، کوئی ان کے پاس سے لگایا. جہاں پر انہوں نے لگایا ہوا کہ جنرل باجوہ صاحب کو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ زیادہ پاپولر نہیں ہیں، مریم صاحبہ زیادہ پاپولر ہیں، تو انہوں نے لگا لپٹا کر پیش کیا تھا. ان کا جواب تھا کہ مجھے برا لگا کیونکہ میں اس وقت میاں صاحب اور مریم صاحبہ کے ترجمان تھا جب پارٹی کے تمام ترجمان بھاگ گئے تھے. تو اس کے بعد یہ لکھ رہے ہیں کہ میں کس طرح سے مریم صاحبہ کو ڈیفینڈ کرتا رہا اور نواز شریف صاحب کو ڈیفینڈ کرتا رہا اور میں ان کے ساتھ مشکل ٹائم میں کھڑا رہا اور اس دفعہ بھی انہیں ٹکٹ نہیں دیا اور زبیر صاحب کو پارٹی سے سائڈ پر کر دیا گیا. بڑی خوفناک ریالٹی ہے. یعنی اس وقت کا بھگوڑا ایک اشتہاری مجرم، ایک اعلانیہ مجرم، ایک کنوکٹڈ شخص اس وقت کے آرمی چیف صاحب کو پیغامات بھیج رہا ہے. 4 گھنٹے ملاقات ہو رہی، ملاقاتوں کے بعد پی ڈی ایم بن جاتی. پی ڈی ایم بننے کے بعد جو کچھ پاکستان میں ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.